अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज़ विद मौज़म फ़खर में खुश आमदीद। जनाब, खबर यह है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर 27 नवंबर को चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का नया ओहदा संभाल लेंगे। उनकी नई तकर्री का नोटिफिकेशन चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब की रिटायरमेंट के बाद जारी किया जाएगा, जो 27 नवंबर को अपना ओहदे की मियाद को मुकम्मल करने के बाद रिटायर हो जाएंगे। जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब इस वक्त अलविदाई मुलाकातें कर रहे हैं और उनकी प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब, प्राइम मिनिस्टर जनाब शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के साथ अलविदाई मुलाकातें हो चुकी हैं। GHQ में भी जनाब जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब को गार्ड ऑफ ऑनर दिया जा चुका है, जो कि उनकी आला पेशा वराना खिदमात का एतराफ़ भी है। और यकीनी तौर पर जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा का पाकिस्तानी फ़ौज के अंदर जो भी किरदार रहा है वो यकीनन इस बात का मुतकाज़ी था कि उनको इसी तरीके से इज़्ज़त व एहतराम के साथ रुखसत किया जाए। अब 27वीं तरमीम के मंजूरी के बाद ये जो नया ओहदा था इसको तख्लीक किया गया था और 27वीं आईनी तरमीम के तहत ही ये जो चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का ऑफिस था इसका खात्मा किया गया था। इसका मतलब ये है कि जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब जो हैं वो पाकिस्तान के आखिरी चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी होंगे, जबकि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब पाकिस्तान के पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के तौर पर अपना ओहदा संभालेंगे, जिसकी मुद्दत का तयन भी 27वीं आईनी तरमीम के तहत कर दिया गया है। यानी उनकी अगली मुद्दत जो कि 5 साल के लिए है बतौर चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, वो अगले 5 साल तक जारी रहेगी और वो 27 नवंबर 2030 तक अपने इस ओहदे पर फाइज रह सकेंगे। इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो आर्मी एक्ट है इसमें भी 27वीं आईनी तरमीम के तहत चंद तब्दीलियां करते हुए वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ओहदे की गुंजाइश को रखा गया था। और इसके साथ साथ फौज के अंदर आपको मालूम है कि तकर्री तबादलों का एक सिलसिला जारी रहता है और मुख्तलिफ कोर कमांडर्स जो हैं वो सितंबर से लेकर अगले साल जनवरी फरवरी तक रिटायर होते रहेंगे और नए ओहदों के ऊपर यानी जो कोर कमांडर्स की पोजीशंस या हाईली आर्मी पोजीशंस जो हैं वो खाली होती रहेंगी, उसके ऊपर जो नए लेफ्टिनेंट जनरल्स प्रमोट होंगे उनको वहां पर तैनात किया जाता रहेगा। इंपॉर्टेंट बात यह है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब जैसे ही चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का ओहदा संभाल लेंगे उनको फौरी तौर पर चंद तकर्रियां करनी हैं, जिसमें से मुमकिना तौर पर सबसे इंपॉर्टेंट तकर्री स्ट्रेटेजिक कमांड फोर्स के सरबरा की जाएगी। रवायती तौर पर चूंकि अब फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब तीनों फौजें जो हैं पाकिस्तान की बहरी और बर्री और फ़ज़ाइया, ये उनको भी अब उनके मातहत ये तीनों अफवाज होंगी, तो मुमकिना तौर पर इस बारे में भी गौर किया जाएगा कि इस तरह की अहम स्ट्रेटेजिक पोजीशंस के ऊपर ख़ास तौर पर ये जो है स्ट्रेटेजिक कमांड, इसकी सरबराही कौन सी फ़ौज करेगी। अलबत्ता जो फैसला है हतमी तौर पर वो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब का ही होगा और इसके साथ साथ जो DGISI का ओहदा है मुमकिना तौर पर वहाँ पर भी एक नए DG की तकर्री की जा सकती है। अब ये जो नए ओहदे हैं ख़ास तौर पर वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का, इसके बारे में अहम तरीन सोर्सेज ने इस बात का इंकशाफ किया है कि फौरी तौर पर कोई नया जो वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है उसको अपॉइंट नहीं किया जाएगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ही आर्मी चीफ के ओहदे को बरकरार रखेंगे और वो अपना काम एज आर्मी चीफ भी जारी रखेंगे। अलबत्ता मुस्तकबिल में किसी भी मुमकिना जैसे ही कोई सूरत हाल सामने आती है तब वाइस आर्मी चीफ की तकर्री की जा सकती है। ये जो नए ओहदा क्रिएट किया गया है या जहां पर नई तकर्रियाँ की जानी हैं ख़ास तौर पर स्ट्रेटेजिक कमांड फोर्स के ओहदे पर, वहाँ पर चंद मुमकिना जो उम्मीदवार हैं जिनको ज़ेर गौर लाया जा सकता है इस अहम तरीन तकर्री के लिए, उसमें सबसे नुमाया पोजीशन पर हैं इस वक्त लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक साहब, जो कि DGISI के तौर पर इस वक्त फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं और DGISI होने के साथ साथ वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र भी हैं। और चूंकि इस वक्त सिचुएशन इस तरह की डेवलप हुई है जहां पर पाकिस्तान की कौमी सलामती इस वक्त बहुत सारे मामलात
کو لک آفٹر کر رہی ہے، خاص طور پر افغانستان کے ساتھ چلنے والے جو مذاکرات ہیں اس پرسپیکٹو میں، اور ISI کے مختلف آپریشنز خاص طور پر کاؤنٹر ٹیررزم وہ بھی چل رہے ہیں، تو اس بات کا امکان پایا جاتا ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک صاحب جو ہے وہ اپنے عہدے پر برقرار رہیں گے اور وہ بطور DG ISI اپنا کام جاری رکھیں گے۔ البتہ یہ جو اسٹریٹجک کمانڈ فورس ہے اس کے لیے بتایا یہ جا رہا ہے کہ ممکنہ طور پر 3 شخصیات میں سے، 3 لیفٹیننٹ جنرلز میں سے کسی ایک کی یہاں پر تقرری کی جا سکتی ہے، اور اس میں جو نام سامنے آ رہے ہیں وہ لیفٹیننٹ جنرل سید فیاض شاہ جو کہ کور کمانڈر لاہور ہیں، دوسرے نمبر پر نام ہے لیفٹیننٹ جنرل نعمان ذکریہ کا، یہ اس وقت منگلا کور کو ہیڈ کر رہے ہیں، اور راکٹ فورس کمانڈ کو بھی جناب لیفٹیننٹ جنرل نعمان ذکریہ صاحب ہی لیڈ کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ لیفٹیننٹ جنرل سید عامر رضا ان کا نام بھی سامنے آ رہا ہے اسٹریٹجک کمانڈ فورس کے سربراہ کے طور پر۔ چیف آف ڈیفنس سٹاف کا عہدہ سنبھالنے کے بعد یہ سب سے امپورٹنٹ تقرری ہے جو کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کریں گے، اور اس کے بعد جو نئی ہیرارکی بنے گی پاکستان کے ڈیفنس کی، وہ بھی ممکنہ طور پر جو چیلنجز ہیں اس پر پورا اترنے کی کوشش کرے گی۔ خاص طور پر اس وقت جو ہماری سچویشن چل رہی ہے انڈیا کے مقابلے میں، اور انڈیا کی جو مسلسل کوشش ہے پاکستان کو کسی نہ کسی طریقے سے ٹارگٹ کرنے کی، میرا یہ خیال ہے کہ پاکستان اب ایک نئی چین آف کمانڈ کے ساتھ زیادہ بہتر انداز میں آپریشنل ڈیسیژنز لے کر انڈیا یا افغانستان جس طرح کا بھی سرحدی چیلنج ہو اس کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہو سکتا ہے۔ اس پرسپیکٹو میں ایک اہم ترین جو صورتحال ہے وہ اس وقت سامنے آتی ہے جب فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب سے ملاقات ہوتی ہے، ایک ڈیلیگیشن کی GHQ میں ان سے ملاقات ہوتی ہے، اور اس ملاقات میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب پاکستان کا جو پرسپیکٹو ہے وہ رکھتے ہیں سامنے، یہ جو شرکا ان سے، یہ جو کورس کے شرکا تھے ان سے ملنے کے لیے۔ یہ 27th نیشنل سیکورٹی ورکشاپ تھی جس کے شرکاء نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب سے ملاقات کی تھی۔ اس ملاقات میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے انفیکٹ پاکستان کو اس وقت جو درپیش چیلنجز ہیں اس کا ذکر کیا تھا، اور جو افواج پاکستان کی اس وقت کا ریزالو ہے اس کا اظہار کیا تھا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے اس موقع پر کہا تھا کہ بیرونی حمایت یافتہ دہشت گردی اور پیچیدہ چیلنجز کے باوجود مسلح افواج قومی سلامتی کے لیے پرعزم ہے۔ ISPR نے اس ملاقات کے بعد ایک پریس ریلیز بھی جاری کی جس میں کہا گیا ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے اس کانفرنس کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ انٹیلیجنس قانون نافذ کرنے والے ادارے بھی قومی سلامتی کے لیے بھرپور پیشہ ورانہ مہارت اور عزم کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ علاقائی صورتحال تیزی سے بدل رہی ہے، بڑھتی ہوئی جیو پولیٹیکل مسابقت، سرحد پار دہشت گردی اور ہائبرڈ حربوں کے اثرات نمایاں ہیں۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان ایک اہم ملک ہے اور اپنی حیثیت کے مطابق دنیا میں مقام حاصل کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ معرکہ حق میں پاک افواج کی پیشہ ورانہ صلاحیت، جذبے اور عزم نے عالمی سطح پر پاکستان کے وقار میں اضافہ کیا، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستانی فوج کے لیے ملک کی سرحدی سالمیت، سیکیورٹی اور ہر پاکستان کا تحفظ اولین ترجیح ہے۔ ملک کی سرحدی سالمیت، سیکیورٹی اور ہر شہری کے تحفظ میں کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کیا جائے گا، اور ہم انشاءاللہ اپنے دشمنوں کے تمام مذموم عزائم کو ناکام بنائیں گے۔ ان کا یہ خطاب انفیکٹ یہ جو میں نے آپ کے سامنے صورتحال رکھی ہے یہ اس صورتحال پر ان کے پرسپیکٹو کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ اس بات کو بھی ثابت کر رہا ہے کہ اس وقت پاکستان کی سیکیورٹی کو کئی طرح کے چیلنجز درپیش ہیں، اور خاص طور پر ایسے موقع پر جب پاکستان اپنی معیشت کی بحالی کی کوشش کر رہا ہے، دشمن ملک کی طرف سے جو پراکسی وارز ہیں وہ پاکستان میں انیشیٹ کی گئی ہیں، پاکستان میں انریسٹ کو کریٹ کیا جا رہا ہے تاکہ فورن انویسٹرز جو ہیں وہ پاکستان میں آ کر سرمایہ کاری کرنے سے گریز کریں، اور اگر سرمایہ کاری نہیں ہوگی، پاکستان کے اندر جو بھی پوٹینشل ہے اس کو ایکسپلور نہیں کیا جائے گا، تو اس کے اثرات یقینی طور پر پاکستان
پاکستان کی معیشت پر آئیں گے، اور پاکستانی معیشت اگر دباؤ کا شکار ہوگی تو پھر پاکستان کا پورا نظام بھی دباؤ کا شکار ہو جائے گا، اور اس پرسپیکٹو کو بھی انہوں نے ایک چیلنج کے طور پر لیا ہے۔ اور اسی طرح کے چیلنجز ہمیں وہ دشمن جو سامنے نظر آ رہا ہے انڈیا کی شکل میں یا افغانستان کی شکل میں، وہ بھی ہمارے سامنے ہے۔ لہٰذا جو بھی صورتحال ہے اس کے اندر مکمل ریزالو سے آگے بڑھنا شاید یہ وقت کی ضرورت ہے۔ 27 نومبر کو جو آرمی چیف ہیں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، وہ اپنا نیا عہدہ سنبھالیں گے، اور نیا عہدہ سنبھالنے کے بعد یہ جو چیلنجز ہیں اس کے لیے جو سب سے زیادہ برڈن ہے وہ بھی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے اوپر ہی آئے گا، اور ان کی طرف سے لیے جانے والے فیصلے پاکستان کے دفاع کے لیے اور پاکستان کے استحکام کے لیے کس حد تک معاون ثابت ہوں گے اس کا فیصلہ تو وقت ہی کرے گا۔ البتہ خواہش یہی ہے اور دعا بھی یہی ہے کہ پاکستان کا دفاع جو ہے وہ مکمل طور پر ہونا چاہیے، اور پاکستان کے خلاف جو سازشیں پاکستان دشمن عناصر کر رہے ہیں ان کو ناکام بنانے کے لیے بھی ہر طرح کی کوشش کی جانی چاہیے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔